वेलकम अगेन ज़ुहैब एंड सवाहत जीनियस स्टूडियो। एक नई वीडियो के साथ ज़ुहैब एंड सवाहत जीनियस स्टूडियो के प्लेटफॉर्म से मैं हाज़िर हूँ। आज की जो वीडियो का टॉपिक है ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, तलब की लचक। तो आज हम डिस्कस करेंगे इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, तलब की लचक को। तलब की लचक को इकोनॉमिक्स में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस हासिल है। ये बड़ा इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है तलब की लचक, क्योंकि माशियात में बहुत सारी क्वांटिटीज़, बहुत सारी मकदारें ऐसी हैं जो अपने तौर पे तब्दील होती तो हैं, मगर उनकी वजह से बहुत सारे और मुतग़य्यरात भी तब्दील हो जाती हैं। तो तलब की लचक की सूरत भी कुछ ऐसी ही है। प्रोफेसर एल्फ्रेड मार्शल ने अपनी जो किताब है प्रिंसिपल ऑफ इकनॉमिक्स, उसमें इस तस्वर को पेश किया, तलब की लचक को। आप जानते हैं कि प्रोफेसर एल्फ्रेड मार्शल ने ही लॉ ऑफ डिमांड पेश किया था, कानून तलब, कि जब किसी शय की कीमत बढ़ती है तो तलब कम हो जाती है, कीमत कम होती है तलब ज़्यादा हो जाती है, अगर कुछ हालात वाक़यात को मुस्तकिल फ़र्ज़ किया जाए। इसी कानून तलब से उन्होंने एक और चीज़ डिराइव की जिसको कहा जाता है तलब की लचक, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। इसकी डेफिनेशन सादा लफ्ज़ों में क्या है? तलब के लचक से मुराद किसी शय के तलब में तब्दीली की वो शरह ली जाती है। तलब की लचक से मुराद किसी शय के तलब में तब्दीली की वो शरह ली जाती है जो उस शय की कीमत तब्दील होने पर वाक़या हो। एक और डेफिनेशन है, प्रोफेसर स्टोनियर और हेग लिखते हैं, तलब की लचक एक फ़नी इस्तिलाह है। इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इज़ अ टेक्निकल टर्म। तलब की लचक एक फ़नी इस्तिलाह है जो किसी शय की कीमत में तब्दीली के पेश नज़र उसकी तलब के दर्जे हसासियत को ज़ाहिर करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। तलब की लचक, स्टोनी और हेग क्या लिखती हैं कि एक टेक्निकल टर्म है, एक फ़नी सलाह है, वो किसी शय की कीमत में तब्दीली के पेश नज़र उसकी तलब में तब्दीली के दर्जे हसासियत की नुमाइश करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। तो सादा लफ्ज़ों में कीमत में तब्दीली के नाम पर जो तलब में तब्दीली वाक़ होती है, उनके दरमियान जो एक निस्बती अहमियत पाई जाती है, उसको कहते हैं तलब की लचक। द प्रोपोर्शनेट चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड ड्यू टू द प्रोपोर्शनेट चेंज इन प्राइस, दिस इज़ नोन एज इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। इसी को बुनियाद बनाकर कुछ मज़ीद तस्वुरात पेश किए गए, जैसे कि ज़्यादा लचकदार तलब। अब ज़्यादा लचकदार तलब क्या है? उसकी डेफिनेशन ये है कि जब किसी शय की कीमत में थोड़ी सी तब्दीली आए लेकिन अशिया के तलब में बहुत बड़ी तब्दीली वाक़या हो, तो उन दोनों के दरमियान जो रिलेशनशिप होगा उसको कहा जाता है कि ज़्यादा लचकदार तलब वाली अशिया हैं। ये तलब जो है ये ज़्यादा लचकदार है। मिसाल के तौर पर अगर कीमत थोड़ी सी कम हो लेकिन अशिया के तलब में बेतहाशा इजाफ़ा हो जाए, या कीमत में थोड़ा सा इजाफ़ा हो और अशिया की तलब बेतहाशा कम हो जाए, तो ये जो अशिया होंगी ये ज़्यादा लचकदार तलब वाली अशिया कहलाती हैं। उसको कहते हैं ज़्यादा लचकदार तलब। मिसाल के तौर पर फ़र्ज़ करें जो कलर टेलीविज़न है, जब उसकी कीमत 10,000 रुपये थी एक टेलीविज़न सेट की, तो लोग उसके 10 सेट्स डिमांड कर रहे थे। उसकी तलब थी 10 टेलीविज़न सेट्स, जब उसकी कीमत थी 10,000 रुपये। और जब कीमत कम होकर हुई 5,000 रुपये, तो तलब 10 से बढ़ के 100 पे चली गई, यानी कि डिमांड जो है वो 10 से बढ़कर 100 पर चली गई। अब यहाँ पे गौर कीजिए, प्राइस 10,000 से कम होकर 5,000 हुई, उसमें 100% की कमी वाक़या हुई है, लेकिन डिमांड 10 से बढ़ के 100 पे गई, उसमें 10 टाइम्स का इजाफा। डिमांड में कमी 2 गुना की है और तलब में इजाफा 10 टाइम्स का है। ठीक है, आपकी कीमत कम हुई है दुगना और तलब में कमी हुई है 10 गुना, 10 टाइम्स। तो ये जो अशिया हैं ये ज़्यादा लचकदार तलब वाली अशिया कहलाती है, उसको कहते हैं ज़्यादा लचकदार तलब। उसके बाद है कम लचकदार तलब। जब किसी शय की कीमत में बहुत बड़ी तब्दीली आए और उस बहुत बड़ी तब्दीली के बावजूद तलब में कोई ख़ातर आपको तब्दीली नज़र ना आए, तो उसको कहते हैं कम लचकदार तलब, और वो अशिया कहलाती हैं कम लचकदार तलब वाली अशिया। मिसाल के तौर पर कीमत में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ, तलब में थोड़ी सी कमी हुई, या कीमत में बहुत ज़्यादा कमी हुई, तलब में बहुत थोड़ा सा इजाफा हो। मिसाल के तौर पर हम घी की प्राइस ले लेते हैं, घी की मिसाल ले लेते हैं कि घी जब 100 रुपये किलोग्राम था, उसकी तलब थी मार्केट में 5 किलोग्राम। घी जब 100 रुपये फी किलोग्राम था, उसकी मार्केट में डिमांड थी 5 किलोग्राम। घी 100 से कम होकर 50 रुपये फी किलोग्राम हुआ,
تو ڈیمانڈ جو ہے وہ کیا ہوا جی 5 کلو گرام سے بڑھ کر ہوئی 8 کلو گرام. اب جب 100 روپے فی کلو گرام قیمت تھی, ڈیمانڈ تھی 5 کلو گرام, اس میں 100% کی کمی واقع ہوئی, دگنا کم ہوئی, 50 روپے فی کلو گرام. گھی کی طلب جو ہے وہ 5 سے بڑھ کے ہوئی 8 کلو گرام, وہ تھوڑا سا اضافہ آپ کو نظر آ رہا ہے. تو اس کو کہتے ہیں کم لچکدار طلب والی اشیاء. پھر ایک ہوتی ہے طلب کی لامحدود لچک, کہ جب قیمت میں تھوڑی سی تبدیلی طلب میں لامحدود تبدیلی کا باعث بنے, اس کو کہتے ہیں طلب کی لامحدود لچک. ایسا نارمل حالات میں تو پاسبل نہیں ہے, ہاں ہنگامی حالات میں, جنگ کی حالت میں شاید ایسا پاسبل ہو کہ قیمت میں تھوڑی سی تبدیلی اشیاء کے طلب میں لامحدود طلب جو ہے اس میں اضافے کا یا کمی کا باعث بن جائے. اس کے بعد ہے طلب کی صفر لچک. قیمت زیادہ ہو رہی ہے, طلب پہ کوئی ایسا نہیں آ رہا. قیمت کم ہو رہی ہے, طلب پہ کوئی ایفیکٹ نہیں ہو رہا. اس کو کہتے ہیں طلب کی صفر لچک. اس کی مثال دی جا سکتی ہے جو نمک اور ہلدی ہے, ان کی جو طلب ہے وہ صفر ہی ہے. ان کی طلب کی لچک صفر ہے کہ قیمت بڑھ جائے, پھر بھی نمک کا استعمال تو بڑھنے کم ہونے والا نہیں. وہ مخصوص روٹین میں استعمال کرتے ہیں, بہت زیادہ قیمت کم ہو جو پہلے ہی سستا ہے, تو اس کی طلب میں وہ خطر ہمیں اضافہ نظر نہیں آئے گا. تو جب قیمت میں بہت زیادہ اضافہ یا بہت زیادہ کمی طلب کو بڑھانے یا کم کرنے کا باعث نہ بنے, تو اس کو کہتے ہیں طلب کی صفر لچک. وہ ہلدی اور نمک کی مثال آپ اس میں دے سکتے ہیں. اس کے بعد ایک اور امپورٹنٹ چیز اس کے ساتھ جڑی ہوئی, اس کے ساتھ اٹیچ ہے طلب کی لچک کے کنسیپٹ کے ساتھ. اب یہاں پہ میں نے آپ کو 3 تصورات بتا دیے. طلب کی لچک کی ڈیفینیشن بتائی, زیادہ لچکدار طلب والی اشیاء, کم لچکدار طلب والی اشیاء, لامحدود لچک اور صفر لچک کے بارے میں آپ کو ڈیٹیل سے بتایا. اب طلب کی جو لچک ہے اس پر اثر انداز ہونے والے عوامل کون سے ہیں, اس کو تھوڑا سا ڈسکس کرتے ہیں. شے کی نوعیت ہے, شے کی نوعیت بڑی امپورٹنٹ ہے. جو ہوتی ہے نا بنیادی ضروریات کی اشیاء, بیسک نیسیسٹیز, گھی, آٹا, چینی, دالیں, ان کی طلب ہوتی ہے کم لچکدار. قیمت میں بہت زیادہ کمی, ان کی مقدار طلب میں کوئی زیادہ اضافے کا باعث نہیں بنتی. ہم ان کی مخصوص مقدار استعمال کرتے ہیں, اور قیمت میں بہت زیادہ اضافہ ان کی مقدار طلب میں بہت زیادہ کمی کا باعث بھی نہیں بن رہا, کیونکہ دیز آر بیسک نیسیسٹیز ہمیں چاہیے. اور جو ہوتی ہیں لگزوریس گڈس, لگژری اشیاء, ان کی طلب ہمیشہ ہوتی ہے زیادہ لچکدار. کی قیمت میں کمی ان کے طلب میں بے تحاشا اضافے کا باعث بنتی ہے. جیسے ایئر کنڈیشن 50,000 سے کم ہو کے 40 پہ چلا جائے گا, تو اس کی طلب میں بے تحاشا آپ کو اضافہ نظر آئے گا. پھر اس کے بعد ہے قیمتوں کا معیار. یہ بھی امپورٹنٹ عامل ہے, ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے طلب کی لچک پر اثر انداز ہونے والا. وہ کس طرح, جو بہت ایکسپینسو گڈز ہوتی ہیں اور بہت سستی گڈز ہوتی ہیں, ان کی طلب بھی کم لچکدار ہی ہوتی ہے. بہت ایکسپینسو چیزیں اگر اور ایکسپینسو ہو جائیں تو جو ان کے خریدار ہیں ان کی خریداری کو کام نہیں کرتے. جو بہت سستی چیزیں ہیں وہ بہت سستی بھی ہو جائیں تو ان کی خریداری میں خطرہ ہمیں اضافہ نظر نہیں آتا. اس کے بعد ہے شے کے استعمالات. اگر کوئی شے ایک سے زیادہ جگہوں پہ استعمال ہو رہی ہے, اس کی طلب ہوگی زیادہ لچکدار. اگر کوئی شے صرف ایک ہی مقصد کے استعمال ہو رہی ہے, اس کی طلب ہوگی کم لچکدار. جیسے پیٹرول ہے نا, وہ ایز اے فیول گاڑیوں اور موٹر سائیکل میں استعمال ہوتا ہے, تو اگر وہ بہت مہنگا ہو جائے پھر بھی ہمیں یوز کرنا پڑتا ہے. بجلی کا استعمال مختلف مقاصد کے لیے, بجلی ہم گھر میں بھی استعمال کرتے ہیں, شاپ میں بھی استعمال کرتے ہیں, ہوٹل میں بھی استعمال کرتے ہیں, انڈسٹریز والے بھی یوز کرتے ہیں. اگر وہ مہنگی ہوگی تو اس کا استعمال کم, سستی ہوگی استعمال زیادہ, لیکن پیٹرول کا استعمال کرنا پڑے گا. جس کے استعمالات زیادہ ہیں اس کی طلب کم لچکدار, جس کے استعمال ہے ہی ایک اس کی طلب, جس کے استعمالات زیادہ ہیں اس کی طلب زیادہ لچکدار, جس کا استعمال ہے ہی ایک اس کی طلب کم لچکدار. اگر شے کا متبادل ہی نہیں ہے تو اس کی طلب ہوگی کم لچکدار. جیسے میں نے پیٹرول کی مثال دی, موٹر سائیکل کی, تو اس کا متبادل ہے ہی نہیں, موٹر سائیکل چلتی ہی پیٹرول کے اوپر ہے. تو اگر کسی شے کے استعمالات زیادہ ہیں اس کی طلب ہوگی زیادہ لچکدار. جیسے پیپسی کا متبادل کوکا کولا, ٹھیک ہے, چینی کا متبادل شکر. اگر ایک چیز مہنگی ہو جاتی ہے تو لوگ اس کو چھوڑ کے سستی کا استعمال شروع کر دیتے ہیں. استعمال کا ملتوی ہو جانا, ہاں وہ چیز جس کا استعمال ملتوی نہ کیا جا سکے اس کی طلب ہوتی ہے کم لچکدار, جس کا استعمال ملتوی کیا جا سکے اس کی طلب ہوتی ہے زیادہ لچکدار. اس کے بعد ہماری جو ذہنی سچویشن ہے وہ بھی بڑا اثر انداز ہوتی ہے طلب کی لچک کے اوپر. وہ چیزیں جو فیشن میں ان ہو چکی ہیں, جن کو ہمارا مائنڈ ایکسیپٹ کرتا ہے, ان کی طلب ہے کم لچکدار, بہت ایکسپینسو بھی ہوں گے, ہم ان کو لینا چاہتے ہیں. اور جو فیشن سے آؤٹ ہو چکے ہیں, جن کو ہمارا مائنڈ ایکسیپٹ ہی نہیں کرتا, ان کی طلب ہوتی ہے کم لچکدار, کہ اگر وہ مہنگی ہوں ان کا استعمال چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ چند جو فیکٹرز ہیں یہ طلب کی لچک پر اثر انداز ہوتے ہیں. آئی ہوپ یو ول لائک دس لیکچر. جو چیز آپ کو سمجھ نہیں آئی کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.